बसी हुई है, गुनाह से रुक नहीं सकती। वो बेकयाम दिलों को फंसाते हैं, उनका दिल लालच का मुश्ताक है, वो लानत की औलाद है। खुदा उनके पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बड़े से बरकत है। सब तो सुन रखिए। पत्रस का दूसरा आम खत, पत्रस जिसके नाम का मतलब है पत्थर, और इसका पहला नाम शमौन था और ये बैते सदा का रहने वाला शख्स था। यूहन्ना और शमौन ये दोनों बिजनेस पार्टनर थे और इनका मुश्तरका बिजनेस था। पत्रस जो था वो कफरनहूम में रहाइश पजीर था और ये खत उस वक्त लिखा गया जब झूठे उस्तादों की भरमार थी और पत्रस ने अभी तक इस कलीसिया के अंदर वो झूठे उस्ताद पहुंचे नहीं थे, पर पत्रस को खतरा था कि वो मिशनरी यहां तक भी पहुंचेंगे और इस कलीसिया को उसने इस खत के साथ ये खत लिखा और जिसमें लिखा है कि उनकी आंखें जिनमें ज़ना का औरतें बसी हुई हैं, गुनाह से रुक नहीं सकती। ये 2, 3, 4 अलग मजमून है, ज़ना का, गुनाह से रुकते नहीं, लानत की औलाद, और ये 5 से 6 जितने अल्फाज हैं उतने मैसेज हैं। इसलिए हम गौर करेंगे बेकयाम दिल, यानी ये लोग किनको फंसाते हैं? जो बेकयाम दिल है। और बेकयाम का मतलब है नापायदार, गैर मुस्तकिल मिजाज। बेकयाम का मतलब है नापायदार और गैर मुस्तकिल मिजाज। ऐसे लोग, ऐसी तालीम, ऐसी नजरियात उनको फंसाते हैं जो बेकयाम होते हैं, जो ईमान में पायदार नहीं होते हैं, जो अपनी सोच में, अपने ईमान में, अपनी तालीम में, अपनी नजरियों में बेकयाम होते हैं, नापायदार होते हैं, गैर मुश्किल मिजाज होते हैं। ऐसे लोग उनको फंसाते हैं और वो लोग कभी गुनाह करने से रुक नहीं सकते हैं, वो लोग कभी गुनाह करने से बाज नहीं आ सकते हैं। और वो कलाम में लिखा है, जिस तरह हमने पढ़ा है, कि वो किसकी औलाद है? लानत की औलाद। मलाउन का मतलब है लानत की जद में रहने वाला। जिस तरह हम दुबई की हदूद के अंदर है, इस तरह मलाउन का मतलब होता है लानत की जद में रहने वाला, यानी लानत की 4 दीवारी के अंदर रहने वाला। भले वो 4 दीवारी के अंदर खुशहाल हो, भले वो 4 दीवारी के अंदर बेशुमार नेमतों से भरा पड़ा हो, भले वो बहुत सारी उसके पास दौलत हो, धन हो, इल्म हो, उसके बाद सोच हो, पर अगर वो लानत की जद के अंदर है, अगर वो बेकयाम है, गैर पायदार है, गैर मुश्किल मिजाज है, तो फिर कलाम कहता है कि वो बेकयाम दिलों को फंसाते हैं। जो साबित कदम नहीं होते हैं वो कभी भी जिंदगी में बरकत को हासिल नहीं कर सकते। बरकत के लिए साबित कदम होना जरूरी है। एक हवाला हम देखेंगे पैदाइश की किताब में से, जहां पर याकूब ने जब अपने बेटों को बरकत दी तो उसने अपने बेटे की तारीफ की, उसकी कुव्वत, उसकी शानोरी, उसका पेरोठापन, सारी चीजें, पर उसने कहा था कि इसे फजीलत नहीं मिलेगी क्योंकि ये बेसवाद है। और बेसवाद का मतलब है किसी की सिमत, ऐसा पानी जिसका कोई किनारा नहीं होता है। बेसवाद का मतलब है ऐसी नदी, ऐसा पानी जिसका कोई किनारा नहीं होता है। जब जी चाहा, जिस तरफ जी चाहा वो बहना शुरू कर दे, उसको कहते हैं बेसवाद। ये लोग बेकयाम दिलों को फंसाते हैं और जो बेकयाम है, नापायदार है, गैर मुश्किल मिजाज है, वो कभी बरकत नहीं पा सकता है। भले उसकी हाजिरी 52 हफ्तों की पूरी हो, भले उसकी हाजिरी 365 दिनों की हो, पर जो मलाउन है, जो लानत की जात के अंदर है, वो कभी बरकत नहीं पा सकता है क्योंकि वो साबित कदम नहीं है। अब देखिए इसके बारे में पैदाइश की किताब 49 बाब। याकूब के बेटों जमा होकर सुनो और अपने बाप इसराइल की तरफ कान लगाओ। है रोबन, है बाप,
लेकिन वो खुदा की हजूरी में रहने वाला बाप है। ऐ रोमन, तू मेरा पेलोठा, मेरी कुवत और मेरी शाहजोरी का पहला फल है। कैसी बात है, किसी अगली आयत पढ़ने से पहले अगलियां गल्लां की वो खुले कमाल जी, आप गाते हैं, आप बजाते हैं, आप सुनाते हैं, आप बहुत अच्छे खादम हैं, आपकी मिनिस्ट्री बहुत अच्छी है। तू मेरा पेलोठा, मेरी कुवत और मेरी शाहजोरी का फल है। तू मेरे रोब की और मेरी ताकत की शान है। मैं तेरे बगैर कुछ नहीं हूं। तू हमारे चर्च का, हमारी मिनिस्ट्री का, तू कौम के लिए कुवत है, तू कौम के लिए रोब है, तू पेलोठा है, तू शाहजोर है, तू मेरा पहला फल है, पर तू पानी की तरह बेसबात है, इसलिए तुझे फजीलत नहीं मिलेगी। मेरी कुवत, मेरा पेलोठा, मेरी शाहजोरी का पहला फल, मेरा रोब, मेरी ताकत, मेरी शान, पर तू पानी की तरह बेसबात है, इसलिए तुझे फजीलत नहीं मिलेगी। इसी तरह बहुत सारे लोग जो हैं वो किसी चर्च के लिए, किसी मिनिस्ट्री के लिए, कौम के लिए, खुदा के लिए, हो सकता है वो पेलोठे हो, वो कुवत हो, उनकी शाहजोरी हो, वो पहले फल हो और वो रोब और शान की अलामत हो, पर अगर उनकी जिंदगी बेसबात है, अगर उनके दिल बेकयाम है, अगर वो गैर मुश्किल मिजाज है, अगर उनका कयाम जो है, उनका दिल कायम नहीं है, क्योंकि हमने ज़बूर शुरू में गाया था, ऐ खुदा मेरा दिल कायम है तो मैं दिल से तेरी मनासराई करूंगा। अगर उनके दिल कायम नहीं है तो वो शाहजोरी और पहले फल हो सकते हैं, वो शान हो सकते हैं, वो कौम का रोब हो सकते हैं, पर अफसोस तुझे फजीलत नहीं मिलेगी। वो सारी जिंदगी सब कुछ होने के बावजूद उनको रूहानी तौर पर कभी फजीलत नहीं मिली। उस तरह से वो, जिस तरह यूसुफ के बारे में कहा गया है कि वो ऐसी भेल है, ऐसा पौधा है जिसकी शाखें दीवारों तक फैल जाती है। ऐसा शख्स सब कुछ होने के बावजूद बेसबात है, क्योंकि तू अपने बाप के बिस्तर पर चढ़ा, तूने उसे निजिस किया, रोबन मेरे बिछोने पर चढ़ गया। आपको पता है रोबन का काफी बिछोने पर चढ़ गया, इसलिए तुझे फजीलत नहीं मिलेगी। और जब तक हम आसमानी बाप के हुक्मों को तोड़ते रहेंगे, जब तक हम आसमानी बाप की इज्जत का ख्याल नहीं करेंगे, जब तक हम आसमानी बाप के रूह और तबदले का ख्याल नहीं करेंगे, तू अपने बाप के बिछोने पर चढ़ गया। किस तरह हो सकता है कि कोई खुदा के हुक्मों को तोड़कर फजीलत पाए, कोई खुदा के हुक्मों के खिलाफ चलकर कहे कि मैं फजीलत पाऊं, कोई खुदा के हुक्मों के खिलाफ जाकर कहे कि मुझे फजीलत मिल जाए। मैं भले लोग कैसे भी हालत में हो, वो कहते हैं खुदा ने हमें बड़ी बरकत दी है, बहुत बरकत हो सकती है, पर रूहानी तौर पर आप उनको देखेंगे कभी फजीलत नहीं पा सकते। हम उन पर फख्र कर सकते हैं, बहुत बड़ा बिजनेसमैन हो, उसके नाम के साथ मसीह हो, कामयाबी का देख चुका कर यार फिर अपना ही रो, मेरी ताकत की शान, कुवत, मेरी शाहजोरी। यूएई में फ्रांस शख्स है, बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, हमें फख्र है, ताकत हमारी शान, हमारी वो, पर अगर उसकी जिंदगी बेसबात है, वो खुदा बाप के बिछोने पर चढ़ने वाला है, वो आसमानी बाप के हुक्मों को तोड़ने वाला है, वो आसमानी बाप के कलाम को रोकने वाला है, तो फिर तुझे फजीलत नहीं मिलेगी, क्योंकि तू बेसबात है, बेकयाम है, गैर पायदार है, मुश्किल मिजाज नहीं है। कभी कभी नेकी कर ले, जेडे मुश्किल मिजाज नहीं थे, कभी कभी उन्होंने नेकी करने का शौक होता है, शौक आ जाता नेकी करने। यार कोई बंदा लगो, कोई देवा लगो, यार मेरा दिल कर रहा है, नहीं यार मेरा आपकी प्लान है कुछ देवा नहीं सकता, कोई है तो तुम दसो यार, कोई ऐसा कोई माड़ा चंगा लगे हम दसो, वो नेकी करने का भूत सवाल है। पर हर भी ऐसा करने वाला शख्स शाहजोर हो सकता है, हमारा रोब, हमारी शान हो सकती है, अगर उसकी जाती जिंदगी बेसबात है, उसे फजीलत कभी नहीं मिलेगी, फजीलत कभी नहीं मिलेगी। और आज हमारी कौम में हम तनज़्ज़ुई कर वजह और शिकार इसलिए है कि हम अपने आप को बारोब बनाते हैं,
ہم اپنے آپ کو شاندار بناتے ہیں، ہم اپنے آپ کو قوت والا بناتے ہیں، ہم اپنے آپ کو پہلے پھلوں کے طور پر پیش کرتے ہیں، پر بے ثباتی ہماری زندگی میں رہتی ہے، بے قیام ہم اپنے ایمان میں رہتے ہیں، ہم اپنے وجود میں بے قیام ہوتے ہیں۔ کیسا بے قیام شخص ہے، تھا پلوٹا پر کوئی بھی پڑھائی کی ماندہ کوئی نہیں سکتا، کیونکہ یہ بے ثبات تھا، جتنا مرضی بہ گیا، اور کہاں تک بہ گیا؟ اپنے باپ کے بچھونے میں چل گیا۔ آج ہم ایسا کرتے ہیں، باپ نے حکم دیا ہے کہ تم زنا نہ کرو۔ جانتے ہیں آسمانی باپ کا بچھونا اس کا کلام ہے، آسمانی باپ کا بچھونا اس کے حکم ہے، اس کی شریعت ہے، اس کا کلام ہے، اس کا فرمان ہے۔ تو زنا نہ کرنا۔ کوئی باپ کے بچھونے پر چڑھ جائے، ہو زنا کر، ان کی آنکھوں میں زناکار عورتیں بسی ہوئی ہیں اور وہ گناہ سے رک ہی نہیں سکتے، اور وہ کہے کہ مجھے فضیلت مل جائے۔ کبھی فضیلت کو صرف دنیاوی چیزوں میں تلاش نہ کریں، فضیلت تب ملے گی۔ اب دیکھیں ساتھ چلتے چلتے یوسف کو جو برکت ملتی ہے تو وہاں پر لکھا ہے یوسف کے لیے، یوسف ایک پھلدار پودا ہے، ایسا پھلدار پودا جو پانی کے چشمے کے پاس لگا ہوا ہو، اور اس کی شاخیں دیوار پر پھیل گئی۔ تیر اندازوں نے اسے بہت چھیڑا اور مارا اور ستایا، لیکن اس کی کمان مضبوط رہی اور اس کے ہاتھ اور بازوؤں نے یعقوب کے قادر کے ہاتھ سے قوت۔ اس کے لیے یہ نہیں کہا گیا میری قوت، میری شاذوری، میرا پہلا پھل، میرا روب، میری طاقت۔ راخل سے صرف 2 ہی بچے تھے، وہ یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یوسف یہ یوسف کو، پر اس کے لیے برکت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی ٹائٹل نہ ہو، ضروری نہیں پادری ہے تو تیری فضیلت ہے، ہو سکتا ہے میرے ساتھ کوئی ایلڈر، کوئی مبشر، کوئی پاسٹر، کوئی بشپ، کوئی ٹائٹل نہ ہو، پر ایسا پھلدار پودا ہے جس کی شاخیں دیوار پر۔ اور ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ یہ سارے ٹائٹل ہوں، پادری ہو، بشپ ہو، ایلڈر ہو، بلوٹا ہو، قوت، شاذوری، پہلا پھل، روب، طاقت، شان، پر ہو بے ثبات، تو پھر ایسے شخص کو کبھی فضیلت نہیں ملتی۔ ہمیں فضیلت چاہیے۔ اور کن دلوں کو پھنساتے ہیں؟ بے قیام۔ جب ہمارا دل قائم ہے تو پھر میں دل سے تیری مدد سرائی کروں۔ میں اس لیے ٹائٹل کا ہونا ضروری نہیں کہ میں پہلوٹا ہوں، میری قوت ہو، میری شاذوری ہو، میں پہلا پھل، یہ سارے ٹائٹل ہیں۔ اور ایک بڑی ایک اور سوچنے کی گل ہے کہ جہاں انڈیا ٹائٹل لگ جائے انہوں نے ملتا کچھ بھی نہیں، وہ میرا ٹائٹل ہی رہتا ہے۔ شاید ایسی گل چ رہا ہے کہ میں پہلوٹا ہوں، میں اپنے باپ کی قوت ہوں، میں اپنے باپ کی شاذوری ہوں، میں اپنے باپ کا پہلا پھل ہوں، میں اپنے باپ کی طاقت کا روپ ہوں، میں اپنے باپ کی شان ہوں، اس لیے جو کچھ بھی ہے مل رہی مجھے، میں جتنا مرضی ہوں۔ مجھے ذہن سے شاید ایسی گل ہے ایسی کہ میں پہلوٹا ہوں، میں اس کی قوت کی شان ہوں، مجھے ملے گا ہی ملے گا کیونکہ میں پہلوٹا ہوں۔ لیکن وہ تھا بے سوال، اور یہ باپ اپنی طرف سے برکت نہیں دے رہا، یہ برکت آسمان کی طرف سے۔ اور روبن کے قبیلے میں سے کوئی نبی، کوئی قاضی نہیں ہوا۔ بائبل کو اسٹڈی کر کے دیکھیں، ہر قبیلے میں سے، آشر کے قبیلے سے کوئی نہیں ہوا۔ یہ غلط بات ہے کہ آشر میں کیا ہوا، لیکن روبن کے قبیلے میں سے کوئی نہیں ہوا۔ روبن کے قبیلے میں سے 2 نامور شخصیت ہوئی ہیں، داتن اور ابیرام۔ یہ دونوں پتہ کون تھے؟ یہ دونوں وہ تھے جنہوں نے موسیٰ کی حفاظت کی۔ فضیلت پھر بھی نہیں ملی، فضیلت نہیں ملے، ان کے پاس وقت تھا وہاں پر، اور یہ سارے سفر میں داتن اور ابرام کا جو خاندان ہے یہ موسیٰ کے لیے، خدا کے کاموں کے لیے رکاوٹ کا باعث بنتے چلے آ رہے تھے۔ اور ایک جگہ پر آ کے انہوں نے سرے عام موسیٰ کے خلاف بغاوت کر دی کہ تو کوئی بہتا لیڈر نہیں، تو کوئی بہتا بادل نہیں، سانو بھی 52 ہفتے ہو گئے چرچ آنے، ہم اسی بقیدہ 12 سال تو چرچ آنے، خدا صرف تیرے نال ہی کلام کرتا ہے، خدا ساڈے نال بھی کلام کرتا ہے، ہن اسی آپ اپنی منسٹری بنانے کے قابل ہو گئے، سارے کو گانے اچھے نے، جان والے اچھے نے، ضروری نہیں کہ ہن اسی صرف تیرے انڈر یا تیرے لیڈر چ رہ
बاتیں کی ہیں. ہم بھی اس پہاڑ پر موجود تھے جہاں پر خدا اترا تھا. ہم ان بزرگوں کے ساتھ تھے جن کے ساتھ خدا نے کلام کیا. اور ہمیں اے موسیٰ تیرے لیڈرشپ کی ضرورت نہیں ہے, تیرے سکھانے کی, تیرے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. اور ہم اس قابل ہیں کہ ہم اپنی جنگ آپ کر سکتے ہیں. اس لیے اے موسیٰ ہم تجھے نہیں مانتے. اور یہاں سے داتن اور ابیرام دونوں کے لیے موسیٰ نے عجیب یہ کیا خدا عام روٹین سے بندے مرتے ہی ہیں. اگر یہ بھی عام روٹین چی مار گئے تو پھر ظاہر نہیں ہوئے گا. آج ان کے لیے بھی کچھ الگ ہو, اور الگ کیا زمین میں اپنا منہ ہو. مسلسل تے تسلسل زندگی چ سوچ خیال چ زندگی چ اسی مستقل مزاج نہیں ہوتے. کسی ایک بات پر ہم کھڑے نہیں ہوتے. اور یہ پاکستانی کرسچن ہو مسلم ہو کوئی تو ساری پرابلم ہے پاکستانی ہے کہ اسی مستقل مزاج ہے. ہم کسی ایک بات کے لیے انتظار نہیں کر سکتے, ہم ٹھہر نہیں سکتے. سامن مچھلی ہے اور اس مچھلی کی خوبی ہے تو خود بچے دینے ہیں. اب اس نے یہاں سے چلنا ہے اور اس نے وہاں پہنچنا ہے جہاں وہ پیدا ہوئے. اور ریچھ جو ہے سب سے زیادہ شوق سے سامن مچھلی کا شکار کرتا ہے. جب آپ نیشنل جیوگرافی میں دیکھتے ہیں یہاں سے آبشار ہوتی ہے, مچھلیاں اوپر جمپ کرتے ہیں, نیچے ریچھ کھڑا ہوتا ہے اور انہیں اس مچھلیوں کو کیچ کرنا ہوتا ہے. اب یہ مچھلی خطرات سے نہیں کر رہا, لہریں بھی مخالف ہیں, راستے میں ریچھ بھی ہے, آبشاریں بھی ہیں, بہت کچھ ہے. لیکن یہ اس مچھلی کی فطرت ہے, اس نے پہنچنا وہاں ہے جہاں سے یہ پیدا ہوئی ہے. اس نے اپنے بچے وہیں رکھنے, بھلے وہ راستے میں مر جائے, اسے ریچھ کھا جائے یا وہ اپنی جگہ تک نہ پہنچ سکے, لیکن اس کی ضد یہ ہے, اس کی یہ مشکل مزاجی ہے, اس کی یہ بے قیام نہیں ہے وہ کہ چلو کوئی نہیں گل بچے دے جتنے مرضی دے چلے. وہ بے قیام نہیں ہے, وہ اپنے ایمان پر اور اپنے مشکل مزاجی کی وجہ سے مشہور ہے. اور سامن مچھلی مر جاتی ہے اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنی جگہ پر پہنچے. اور میری اور آپ کی پیدائش جو ہے وہ یسوع مسیح کے کلام میں ہوتی ہے. ہماری نئے سرے سے جب ہم پیدا ہوتے ہیں ہم یسوع مسیح میں پیدا ہوتے ہیں. ہم جہاں مرضی زندگی گزار لیں پر ہمیں لہروں کے مخالف چلنا ہے, ہمیں مشکل مزاج ہونا ہے اور ہمیں اپنے بچوں کو وہی پیدا کرنا ہے جہاں سے ہم پیدا ہوئے ہیں. اور لکھا ہے کہ تم کلام کے تخم سے پیدا ہوئے. ہاللویا. جب ہم کلام کے تخم سے پیدا ہیں تو ہم نے دوسروں کو بھی کلام کے تخم ہی سے پیدا کرنا ہے. جس ایمان میں ہم ہیں ہم نے اسی ایمان میں زندگیوں کو, نئی چیزوں کو پروڈیوس کرنا ہے, نئی چیزوں کو ڈیولپ کرنا ہے. سامن مچھلی کی طرح ہو سکتا ہے ریچھ ہو, بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں, مخالف چلنا ہے, لہروں کے مخالف, اور مجھے طرح پہنچنا ہے. راستے میں ریچھ ہے, لہریں مخالف ہیں, پر میں اپنی پیدائش کی جگہ سے واقف ہوں کہ میں کہاں سے پیدا ہوں. وہ جہاں نہیں ہوتا وہاں سے کاٹ دیتا ہے, وہ وہاں سے پیدا ہوتا ہے. وہ جہاں نہیں بکھیرتا وہاں سے اکٹھا کر لیتا ہے, وہ جہاں نہیں ہوتا وہاں سے کاٹ لیتا ہے. بے قیام, وہ بے قیام دلوں کو پھنساتے ہیں جڑے صرف لبتے رہتے ہیں کہ کچھ سانو مل جائے, کوئی مل جائے. ایمان جڑا مرضی ہوئے وہی پیدائش کی جگہ جڑی مرضی آنے چلو سپورٹ تے آنی چاہیے, جو مرضی پہ کر. ساڈا تے دل ٹھیک ہے, اسی دلوں ایمان ہوتے رکھتے ہیں, دل کا ایمان نہیں. کوئی گل بڑی اچھی گل اونچی ہوتا ہے کہ اگر دلوں ایمان ہے تو پھر ابھی میاں بیوی کا اقرار کیوں کروانے, دلوں ہی بیوی مان لیا جنوں مرضی مان لیا. نہیں جی میں دلوں ہی بیوی مان لیا. اقرار جب ہم اقرار کر لیتے ہیں پھر ابھی کسی اور بھی نہیں کر سکتے. اسی طرح جب نئے سرے سے ہم پیدا ہوتے ہیں تو بپتسمہ ہمارا اقرار ہے, اس کے بعد پھر ابھی کسی اور اپنا خدا اور مقبول نہیں کر سکتے. اگر کہتے ہیں تو پھر ہم بے قیام ہوتے ہیں. اور ضرورت ہے کہ ہم مستقل مزاج ہو, سامن مچھلی کی طرح مستقل مزاج, ریچھ ہو, لہریں ہو, آبشاریں ہو, اور ہمیں وہیں پہنچنا ہے جہاں سے. آمین. وہ بے قیام دلوں کو پھنساتا ہے. تجھے برکت نہیں ملے گی, تو بے ثبات ہے. تجھے فضیلت نہیں ملے گی کیونکہ تو بے ثبات ہے. چند سیکنڈ کے لیے اپنے آپ کو جتونے
क्या मैं सामन मछली की तरह